حال دل کے اس کو سنائے، حال دل کے اس کو سنائے، آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کے اس کو سنائے، آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کے اس کو سنائے، آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کی اس کو سنائے، آپ کے ہوتے ہوئے چوں کسی کے در پہ جائے، کیوں کسی کے در پہ جائے،